غریب بچوں کی دینی و دنیاوی تعلیم کے لیے صدقہ زکوٰۃ و عطیات سے تعاون فرما کر صدقہ جاریہ حاصل کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ سب آزاد خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خیر و عافیت سے رکھے اور دونوں جہانوں میں خوشیاں نصیب فرمائے۔ گھر سے جادو کو نکالنے کا، بگانے کا بہت آسان عمل ہے، اور ایک ہی قرآن کی صورت میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ مختصر عمل آپ یہ کر لیں، ہم نے تفصیل سے بھی بتائے ہوئے ہیں، کالا جادو ہے یا کوئی بھی جادو ہے یا جنات ہیں اور آپ پریشان ہیں، تو آپ یہ عمل کریں۔ سورہ بقرہ آپ تین دفعہ پہلے دروشی پڑھیں، اور سورہ بقرہ آپ پڑھیں ایک بار، اور پھر تین بار دروشی پڑھ کے ایک پانی والا ڈول رکھ لیں یا بوتل رکھ لیں، اس پہ آپ پھونکیں اور اس کا پانی پئیں بھی، گھر سب کو پلائیں بھی، سب کو پلائیں اور پئیں۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ آپ کی جو بیماری ہے، روحانی بیماری ہے، جادو کا مسئلہ ہے، جنات کے سب ختم ہو جائے گا۔ دیواروں پہ بھی چھڑکاؤ کریں اور یہ پانی پئیں بھی اور لگائیں بھی، اور یہ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے آپ ٹھیک ٹھاک ہو جائیں گے۔ اور خلاصہ یہ ہے کہ آپ سورہ بقرہ شروع آخر میں نماز والا دروشی، سورہ بقرہ قرآن کی پہلے پارے کے اندر ہے، آپ اس کو روزانہ ایک بار پڑھ کے آپ پانی پہ پھونک ماریں، اور اس کے علاوہ ہاتھوں پہ پھونک ماریں، ایسے پھونک مار کے پورے جسم پہ ایسے پھیر لیں، پورے جسم پر ایسے پھیر لیں اور اس کو جھاڑ لیں۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ ٹھیک ٹھاک ہو جائیں گے۔ یہ عمل آپ کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے۔ آمین۔ والحمدللہ رب العالمین۔